السلام علیکم ناظرین کشمیر خبر نامہ ہیت چھس بہ ساحل امین تہندس خدمت مز حاضر تو پیش خبرن ہند تفصیل جموں کشمیر مز یتہ کورونا وائرس مد نظر تھوت انتظامیہ طرف بند سے عائد کرنے آمت تت آز تہ وادی کشمیر مز سڑک وران تو بازرن مز ال پل خاموشی وچن آم شہر سری نگر کس خانیار علاقہ مز یتہ کورونا کیس بروہ کن ان پتہ علاقہ مز انتظامیہ طرف احتیاطی بند سے عائد کرنے آمت یا دوران علاقہ کن گھن واجن وت کنڈدار تار لگت بند کرنے آمت تتہ شہر سری نگر کس لال چوک بٹ مالین تو دمین علاقن مز انتظامیہ طرف احتیاطی قدم تلنا آمت یا دوران یمن علاقن مز فورسز اہلکارو طرف وت کنڈدار تار لگت بند کرنے آمت تو یت پٹ آز تہ شہر سری نگر مز احتیاطی بنشو تو کورونا وائرس کے خوف ست عام زندگی تھام وچن آمت یپر شمالی کشمیر ہندس ورمول کپور بنڈپور تو وسطی کشمیر ہندس ضلع گاندربل تو بڈگام سان جنوبی کشمیر ہندس پلووم شوپیان ترال اننت ناگ تو کلگامس مز احتیاطی بنچو کن عام زندگی متاثر سپز مز اپر وقف بورڈ طرف حکم نامہ جاری کرنا آمت یا دوران ون آو کن تہ خانقاہ مز یین تبرکاتن ہز نشاندہی کرنے یل زن حکم نامس مز نماز ادا کرنس پہ پابندی عائد کرنا آئی ہپر میروز جموں کشمیر ناصر الاسلام پنس پیغامس مز ووت مسجد تو خانقاہ مز بڑ اجتماع اہلکارو طرف وت کنڈدار تار لگت بند کرنے آمت تو یت پٹ آز تہ شہر سری نگر مز احتیاطی بنشو تو کورونا وائرس کے خوف ست عام زندگی تھام وچن آمت یپر شمالی کشمیر ہندس ورمول کپور بنڈپور تو وسطی کشمیر ہندس ضلع گاندربل تو بڈگام سان جنوبی کشمیر ہندس پلووم شوپیان ترال اننت ناگ تو کلگامس مز احتیاطی بنچو کن عام زندگی متاثر سپز مز اپر وقف بورڈ طرف حکم نامہ جاری کرنا آمت یا دوران ون آو کن تہ خانقاہ مز یین تبرکاتن ہز نشاندہی کرنے یل زن حکم نامس مز نماز ادا کرنس پہ پابندی عائد کرنا آئی ہپر میروز جموں کشمیر ناصر الاسلام پنس پیغامس مز ووت مسجد تو خانقاہ مز بڑ اجتماع کرنس گھس پرہیز کرنے یون یت زن لکن ہز حفاظت یقینی بناونے یی تو مزید تفصیلات سری نگر پہ پیش کران ساتھی سنم اعجاز دنیا بھر کے ساتھ ساتھ جموں کشمیر میں بھی لوگ کرونا کے خلاف لڑائی میں سر چڑھ کر آگے بڑھ رہے ہیں اور جموں کشمیر میں آج لگاتار دوسرا دن ہے جب سرکار کی طرف سے لگائی گئی ریسٹرکشنز کے دوران عام لوگ بھی اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے ہیں سرکار نے ریسٹرکشنز لگائی ہے 144 لگایا ہے اور دکانداروں نے دکانیں بند کر رکھی ہیں ٹریفک رستوں سے بند ہو چکا ہے عام لوگ بھی چلنے کے بجائے گھروں میں رہنے کو ترجیح دے رہے ہیں اور سری نگر کے لال چوک کے ساتھ ساتھ وادی کے دوسرے علاقوں سے خبر یہی کہ ہر طرف ہو کا عالم ہے اور کرونا وائرس کے خوف ڈر اور جو کچھ بھی اسے کہیں دہشت کہیں اس کے خلاف لڑتے ہوئے کشمیری نے آج اپنے آپ کو آئسولیٹ کرنے کی کوشش ضرور کر رکھی ہے سری نگر کی سڑکوں پر آج ٹریفک نہیں ہے سری نگر کا لال چوک سنسانی کا کرفیو کا منظر پیش کر رہا ہے اور سری نگر کے لال چوک سے لے کے سری نگر کے دوسرے علاقوں میں اگر فورسز کی ڈپلائمنٹ سڑکوں پہ بڑی تعداد میں ہے وہیں لوگ بھی فورسز کے ساتھ ساتھ اس کا جو کرفیو ہے اس کو امپلیمنٹ کرانے کی کوشش کریں اور لوگوں کو مشورہ لوگ بھی دے رہے ہیں راہ چلتے لوگوں کو لوگ خود ہی مشورہ دے رہے ہیں کہ اس کرونا کے خلاف لڑنا ہے تو سب کو گھروں میں رہنا پڑے گا آئسولیٹ ہونا پڑے گا اس سارے کے بیچ میں کئی اور مدے بھی کشمیر میں اور آج ایک مدعا وہ بھی ہے جو کل شام سے ہی گرم ہے کل سری نگر کے ہوائی اڈے پر ملک کے دوسرے ملکوں سے لائے گئے کچھ طلبا کی وجہ سے ہنگامہ بھی ہوا اور یہ ہنگامہ رات دیر گئے تک چلتا رہا رات دیر گئے تک ان بچوں کو جو کشمیر لائے گئے تھے جگہ کی پرابلم کی وجہ سے بہت کچھ جھیلنا بھی پڑا اور ان کے والدین سے لیکن بچوں نے الزام لگایا کہ سرکار کی طرف سے پوری طرح سے انتظامات نہیں کیے گئے ہیں کچھ جگہ بچوں کو پہلے سری نگر کے حج ہاؤس میں ٹھہرا گیا اور اس کے بعد امپا بھی لایا گیا ٹی آر سی میں بھی پہنچا گیا لیکن انتظامات نہ ہونے کے برابر کا الزام عائد بھی کیا گیا اس سارے کے بیچ میں ہمارے یہاں وی وی آئی پی سنڈروم بھی دوبارہ دکھائی دے رہا ہے اور جہاں وی وی آئی پی سنڈروم کے دوران کل سری نگر کے ہوائی اڈے کے حوالے سے بھی خبریں گشت کری تھی وہیں آج بھی وی وی آئی پی سنڈروم کا استعمال کرتے ہوئے کئی جگہوں پہ ان آئسولیشن سینٹرز پر ہم نے دیکھا کہ والدین یا دوسرے لوگ سفارش کراتے ہیں تاکہ وہ اپنے بچوں سے مل سکیں اور واپس ملنے کے بعد اب جب یہ والدین واپس جائیں گے بچے تو کوارنٹائن میں رہیں گے لیکن یہ والدین جب واپس جائیں گے ان سے ملنے کے بعد تو کیا یہ بچے والدین اگر ان بچوں میں سے کوئی انفیکٹیڈ ہوگا تو اس کا انفیکشن شہر میں نہیں پھیلائیں گے
ये वीवीआईपी सिंड्रोम की बीमारी भी बन सकती है, लेकिन एक और मामला भी है और इन जो आइसोलेशन सेंटर्स या क्वारंटाइन सेंटर्स हैं वहाँ के हवाले से डॉक्टर्स आज भी खदशात का इजहार करे थे और श्रीनगर में डॉक्टर ने बताया कि इन क्वारंटाइन सेंटर्स में लाए गए तुलबा या लाए गए लोगों के लिए इंतजाम काफ़ी नहीं है और उसमें सबसे बड़ा इंतजाम यह है कि वहाँ डॉक्टर उन्हें देख नहीं सकते क्योंकि डॉक्टर उनके पास खुद वो इक्विपमेंट नहीं है, ईपीसी का जो इक्विपमेंट होता है, जो फुल ड्रेस होता है डॉक्टरों के पास, कश्मीर में डॉक्टरों के पास वो नहीं है और उस वजह से डॉक्टर ज्यादा खतरे में रहते हैं। इन डॉक्टरों ने हमें बताया कि उनके पास सर्जिकल गाउन्स हैं जो ऑपरेशन थिएटर्स में इस्तेमाल किए जाते हैं एज ए प्रोटेक्शन, उनके पास सर्जिकल गाउन्स हैं और सर्जिकल गाउन्स के साथ साथ सर्जिकल मास्क हैं और ये सर्जिकल गाउन्स और मास्क इस वबा का मुकाबला नहीं कर सकते, खासतौर पर डॉक्टर जब डॉक्टर्स एक पेशेंट के साथ कंटैक्ट में हो, आमने सामने हो। तो कुल मिला के इंतजाम पर भी सवाल उठ रहे हैं और इंतजाम में आम कश्मीर का आम आदमी इंतजाम न होने के बावजूद भी इस बीमारी का, इस वबा का मुकाबला करने के लिए पूरी तरह से तैयार है। आबिद कादर के साथ सनम एजाज, श्रीनगर, कश्मीर। हपरी तो श्रीनगर के लाल चौक इलाक में गैर मुल्की करेंसी एक्सचेंज करने बापत दफ्तर कायम करमुत जिम्मेदारों तरफ वन आमुत कोरोना वायरस नजर तल थवित यम जरूरी कदम तुलान तरफ कदम तुलने आम यमक दफ्तर में तैनात मुलाजिम के तजुद शिकार सपद मजीद तफसलत के अहवाल पेश कर श्रीनगर पर सी सो एक्चुअली कोई सेटअप मैकेनिज्म इसके लिए नहीं है, हमने अपनी तौर पर बैंक के लेवल पे ये किया है कि अब बाहर हम जो कस्टमर आता है तो उसको सबसे पहले हम थर्मल जो फीवर चेकिंग होती है वहाँ पे करते हैं, अगर वो उसमें ठीक निकला तो उसके बाद अंदर उसको एंट्री करते देते हैं, वहाँ पे उसको फिर सैनिटाइज़र कर देते हैं, सैनिटाइज़र से उसके हाथ साफ़ हो जाते हैं, फिर उसके बाद वो हमारे जो स्टाफ यहाँ पे कैश डील करते हैं उन कैश में जो बंदे लड़के बैठे हैं उनको हमने मास्क दे दिए हैं, हमने ग्लव्स दे दिए हैं, अदरवाइज कोई अच्छा प्रोसीजर स्टैंडर्ड प्रोसीजर नहीं है कि जिससे हमें पता चले कि इसमें वायरस है कि नहीं है। तो करेंसी में भी हो सकता है क्योंकि ये सवाल है कि जो करेंसी आपको देता है यहाँ पे फॉरेन करेंसी हो, यहाँ का भी कोई हो, लोकल हो, जो करेंसी एक्सचेंज करना चाहते हो उस करेंसी में मैं भी वायरस हो सकता है, उसको डिटेक्ट करने के लिए कोई इंस्ट्रूमेंट है आपके पास? नथिंग, उसके लिए कोई डिटेक्शन, उसके लिए कोई इंस्ट्रूमेंट हमारे पास है ही नहीं, ये हम सेफ्टी मेजर्स ऑफ अवर ओन जो आईबी की गाइडलाइंस है या हमारे बैंक की गाइडलाइंस है उनके हिसाब से करते हैं, अदरवाइज कोई ऐसा सिस्टम हमारे पास नहीं कि जैसे पता चले कि ये, हाँ ऑफकोर्स करेंसी जो कैश जो है कैश में मैक्सिमम चांस है वायरस की, तो इसमें हमारे पास कोई ऐसा, हमारी इस वक्त जो हमारी लाइफ है वो रिस्क पे है, बैंकर्स की जो लाइफ है इस वक्त रिस्क पे है, तो कोई ऐसा स्टैंडर्ड प्रोसीजर नहीं है जिससे ये पता चले कि ये इसके पास वायरस है, इस करेंसी के पास वायरस, इस करेंसी को वायरस है। चलिए, बैंक के जिम्मेदारों से हमने बात की यहाँ पे कि अगर कोई कस्टमर आता है उनके लिए तो उन्होंने इंतजाम रखा है, उनको सैनिटाइजर दिया जाता है, उनको बाजार तक फीवर उनका चेक किया जाता है, मगर मामला ये है कि करेंसी में भी ये वायरस हो सकता है और उसको डिटेक्ट करने के लिए कोई इंस्ट्रूमेंट नहीं इनके पास। इनका कहना है कि जो बैंक मुलाजिम है उनकी जो लाइफ है वो रिस्क पे है और खासकर इस ब्रांच की हम बात करें क्योंकि फॉरेन एक्सचेंज यहाँ पे हो रहा है, तो सरकार को एडमिनिस्ट्रेशन को सोचना चाहिए कि करेंसी को डिटेक्ट करने के लिए कोई इंस्ट्रूमेंट आना चाहिए या फिलहाल फॉरेन जो एक्सचेंज करेंसी है इनको रोकना चाहिए। फिरदौस अहमद के साथ सईद रूफ, गुलिस्तान न्यूज़, श्रीनगर, कश्मीर। ज़िले बंडपुरिस में ये गोड़े इंतजामिया तरफ बंदी आयद करना आमच तत आज इंतजामिया तरफ खिलाफ वर्जी करने वाले दुकानदारों खिलाफ कार्रवाई अमल में अन आम यह दौरान कईया दुकान इंतजामिया तरफ सरबमोहर करना आए जन तमाम लूकन अपील करना आई जम गुकुमनाम पे अमल करें युद्ध जन हुकुमनाम जमीनी सुथरस पे अमलाव य जनूबी कश्मीर हंदिस त्राल इलाक में ये शे मुशतबा नफर टेस्ट बापत अन्न आमित तत इंतजामिया तरफ वन आमुत शनव नफर टेस्ट नगेटिव आमुत तो लूकन घाबरन जरूरत ये जन इंतजामिया तरफ अन्न आल इलाक में आइसोलेशन वार्ड तयम कर आमुत युद्ध जन इन मरीजन सही तबी निगाहदाश्त कर हस्पताल
ऐसे पैनिक होने की जरूरत नहीं है. टोटल हमारे पास जो ने सस्पेक्ट पाए हैं टोटल 6 निकले हैं एंड ऑल 6 हैव टेस्टेड एंड वो सारी के सारी नेगेटिव निकले हैं. इस वक्त वो क्वारंटाइन फैसिलिटेशन पे 3 सिक्किम्स में है. 2 हमने यहाँ पे एक क्वारंटाइन फैसिलिटेशन सेंटर बनाया जो ट्रांजेक्शन सेंटर नथराल में ही वहाँ पे 2 रखे. एक तो होम क्वारंटाइन है. ऐसे पैनिक होने की जरूरत नहीं है. 6 के 6 अच्छे हैं, सेहतियाब हैं. तो अभी ऐसा नहीं लग रहा है कि हमें कहीं फिक्र करने की जरूरत है. बट कोशिश हमारी ये रहेगी कि हम बेहतर से बेहतर को ट्रीटमेंट दें. इसके साथ साथ मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि यहाँ पे नॉन लोकल लेबर्स भी आए हैं तो ये भी एक न्यूज़ चल रही है. यहाँ पे करीबन 250 से ज़्यादा यहाँ पे नॉन लोकल लेबर्स आए हैं एंड सबों को हमने टेस्ट करवाया है अपने थ्रू सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल के थ्रू से डॉक्टर साहब के सपोर्ट से एंड सारे ठीक निकले. तो मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह आने वाला टाइम भी ठीक निकलेगा. लेकिन जितने हमें से बाहर जो आए हैं जिन्होंने बाहर कंट्री से आए हैं ज़्यादा हमारे आए हैं यहाँ पे जिन्होंने उम्रा किया हुआ है वो मुझे लगता है बहुत ज़्यादा लोग वही हमें ज़्यादा करीब साउथ के करीब एंड बाकी भी कुछ आ गए हैं जो कोई इटली से आया या किसी दूसरे कंट्री से आ गए हैं तो उनको भी हमने यहाँ पे टेस्ट करवाया. सारे के सारे अभी ठीक हैं. कहीं फिक्र करने की जरूरत नहीं है. شمالی کشیر ہندس کرنا مسل تو ٹنگدار علاقن مز تیت انتظامیہ طرف بند سے عائد کرنے آمت تیت محکمہ صحت کے ذمہ دار طرف لوکن اپیل کرنا آمت تم گھن انتظامیہ اتواس کریں یت زن حکم نام زمینی سترس پہ عمل آن. کے ساتھ کووڈ 19 کے ساتھ لڑنے کے لیے ہم بہت سارے اقدامات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, گورنمنٹ نے تو بہت سارے قدم اٹھائے ہیں. RRTs ریپڈ ریسپانس ٹیمز بنائی گئی ہے ہر ڈسٹرکٹ میں, ہر بلاک میں. تو ہمارے بلاک میں بھی ریپڈ ریسپانس ٹیم ہے جو کہ ایٹ ڈور اسٹیپ اسکریننگ کر رہی ہے جو ہمارے سبجیکٹس ہوتے ہیں. بسائڈ دیٹ ہمارے ہاسٹل میں بھی AR/IL/OPD جو ہے وہ الگ سے ہے جہاں جو سبجیکٹس ہیں ان کو اسکرین کیا جاتا ہے, ان کو ہدایات دیے جاتے ہیں. اس کے بغیر جو RRT کی ٹیم ہے وہ دن رات اس کام میں لگی ہوئی ہے اور اسکریننگ کے بغیر وہ اویئرنیس کا کام بھی کر رہی ہے جہاں جہاں بھی وہ جا رہی ہے. تو RRT کی ٹیم بہت زیادہ محنت کر رہی ہے اس سے متعلق. اور جو پولیس ہے اور جو ہماری جنرل ایڈمنسٹریشن ہے, ہمارے SDM صاحب ہیں, ان کا بھی بہت تعاون ہے. وہ بھی بہت کوآپریٹ کر رہے ہیں ہمارے ساتھ اور انشاءاللہ ہم اس چیز کے ساتھ اس چیز کو جو ہے وی ول ڈیفیٹ COVID-19. وی آر ٹرائنگ اور لیول بیسٹ. یپ صوبائی کمشنر کشمیر لوکن اپیل کرم تم گھن انتظامیہ طرف تلنا آمت قدم زمینی سترس پہ عمل آن باپت انتظامیہ اتواس کریں یت زن عام لوکن ہز حفاظت یقینی بنانے یی یل زن تمو وون انتظامیہ طرف مکمل انتظام کرنا آمت تو لوکن پز گابرن. گلستان نیوز کی طرف سے میں سب پبلک کو اپیل کرنا چاہوں گا, وری کرنے کی ضرورت نہیں ہے, کیئر کرنے کی ضرورت ہے. وری اور کیئر میں ڈفرینس ہے. آپ اپنا خود کی کیئر اور اپنے فیملی کی کیئر کریں گے تو سب کی کیئر آٹومیٹکلی ہو جائے گی. سوشل ڈسٹینسنگ کرونا کو فائٹ کرنے کے لیے آج تک کا سب سے کارگر طریقہ ثابت ہوا ہے. تو آپ کے فیملی میں کسی کو بھی اگر کوئی سمپٹمس ہے تو ہی آپ باہر گھر سے باہر نکلے, ہاسپٹل میں جائے ٹیسٹ کرانے کے لیے, علاج کرانے کے لیے. ادروائز چھوٹی کوئی OPD کی ریکوائرمنٹ ہے تو آپ اپنے نزدیکی PSC سب ڈسٹرکٹ ہاسپٹلس میں جائیں گے یا ڈسٹرکٹ ہاسپٹلس میں جائیں گے. وہاں سے ڈاکٹر اگر ریفر کرتے ہیں تو ہی بڑے اسپتال جیسے اسکیمس ہے, شورا ہے, اس میں جائیں گے. اسکیم, شورا یا ایسوسیٹس ہاسپٹلس جو سری نگر سٹی میں ہے وہاں زیادہ بھیڑ مت کرے. وہاں OPD کے لیے جو لائنیں لگ رہی ہے اس میں بھی چانسیز ہو سکتا ہے کورونا کے سمپٹمس اگر کسی کو ہے تو پھیلنے کے لیے. آپ سب کو اپیل کرتا ہوں کہ آپ اپنے گھروں میں ہی زیادہ تر رہے, کسی بھی سوشل یا ریلیجیس فنکشنز کے لیے گیدرنگ نہ کرے. لوگوں کی گیدرنگ ہی کورونا پھیلنے کے لیے ایک اکیلا پلیٹ فارم آج تک سامنے آیا ہوا ہے. جہاں جہاں گیدرنگ ہوئی ہے یا سمپٹمس والا آدمی جن وہ سمپٹمس نہیں ان کے اسپرش میں, ٹچ میں, کانٹیکٹ میں آیا ہے تو دوسروں کو کورونا کا اسپریڈ ہوا ہے.
جہاں تک تیاری کا سوال ہے، کشمیر ایڈمنسٹریشن پوری طریقے سے تیار ہے کورونا کو ڈیل کرنے کے لیے۔ ہم نے پورے پختہ انتظامات کیے ہوئے ہیں، ایئرپورٹ پر بھی اور جواہر ٹنل کے تھرو جو باہر سے لوگ آ رہے ہیں ان کی اسکریننگ ہیلتھ چیک اپ ڈیٹیل میں کیا جا رہا ہے۔ جن جن کو کوئی سمپٹمس ہے یا فارن ٹریول ہسٹری ہے ان کا ایڈمنسٹرڈ کوارنٹائن سختی سے ہم کر رہے ہیں۔ اس میں کوئی بھی وی آئی پی یا کسی کا ریلیٹیوز وہ ہم قطعی نہیں مان رہے، سبھی کو اگر سمپٹمس ہے اور فارن ٹریول ہسٹری ود ان 15 ڈیز کی ہے تو ان کو کمپلسری کوارنٹائن 14 ڈیز کا کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جن میں سمپٹمس ہے، خاص کر کے بخار ہے، کھانسی ہے یا بریدنگ میں کوئی پرابلمس ہے، تو وہ اپنی نارمل جو دوائیاں ہے وہ لے سکتے ہیں۔ اگر بہت زیادہ ہو رہا ہے تو پھر آپ اپنا ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں، بیٹر رہے گا کہ آپ فون پر اپنی دقتیں بتا دیں گے تو آن کال ہمارے ڈاکٹرز اویلیبل ہیں، کالس نمبر بھی سرکولیٹ کیے گئے ہیں اس نیوز پیپر پر بھی، اس گلستان نیوز پر بھی وہ کال نمبرز آپ کو سرکولیٹ کریں گے تاکہ آپ اس کال پر پہلے فون کریں اور ضروری لگتا ہے تو ہی گھر سے باہر نکلیں۔ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں زیر تعلیم وادی ہند کے طالب علم یت سکریننگ ورائے گھر آمت تب ضلع ترقیاتی کمشنر اننت ناگن ات معاملس حوالہ کات کران ووت ضلع ست تعلق تان وول طالب علم طبی نگاہ داشت مز تھونا آمت تو لکن پز نت پہ تشویش کر۔ میں نے جب مجھے پتا چلا تو آئی سپوک ٹو علی گڑھ مسلم یونیورسٹی اتھارٹیز ڈین اسٹوڈنٹس ویلفیئر سے میں نے بات کی تو انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے پاس تھے اور یہاں سے چلے گئے ہیں، اور اس کے بعد ہمیں پتا چلا کہ ایک اننت ناگ کا اس میں ہے، تو ہم نے امیجیٹلی اس کو ٹریس آؤٹ کر کے میڈیکل ٹیم وہاں پہ بھیج دی اور اس میڈیکل ٹیم نے ان کو ہاسپٹل بھی لایا نیسیسری اسکریننگ وغیرہ کے لیے، تو اس پہ نگرانی رکھی ہوئی ہے۔ باقی جو آپ کہتے ہیں کہ کچھ لوگ اسکریننگ کے بغیر آئے ہیں تو ہماری یہ علم میں نہیں ہے، البتہ جو ہمارے پاس یہاں سے آتے ہیں جو جن کی فارن ٹریول ہسٹری ہے، جیسے کہ عمرہ سے آئے ہوں یا اس سے پہلے کئی ممالک سے آئے تھے، تو ان سب لوگوں کو ہم نے جو بھی اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجر ہے اس اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجر کے تحت ان کو نگرانی میں رکھا ہوا ہے، اور ان کو دو بار دن میں چیک کیا جاتا ہے کہ ان کو کوئی سمپٹمس وغیرہ ان میں ڈیولپ مت رہے ہیں۔ باقی اس طرح کا کوئی یہ ڈرنے کا کوئی ریزن بھی نہیں ہے، ہم فلی پریپیئر ہیں۔ یہ پر سری نگر میونسپل کارپوریشن کمشنر ووت شہرس مجھے ضروری چھڑکاؤ کرنچ مہم جاری تو لکن پز نا گھابر بلکہ پز تم انتظامیہ اتواس کرن یت زن یہ مہم کامیاب بنانے یہ۔ دیکھیے ابھی آپ نے دیکھا ہوگا، آپ کے کیمرامین بھی آئے اور وہ بھی اس کو شوٹ کر رہے تھے، ڈاکٹر صاحب اس وقت ہمارے ہیلتھ آفیسر صاحب، امونیا کمپاؤنڈ وہ اس وقت یوز کر رہے تھے پانی کے ساتھ، چار ٹینکر انہوں نے بھر دیے ہیں لگ بھگ 50,000 لیٹرز، تو سری نگر میونسپل کارپوریشن بالکل تیار ہے اور ہر جگہ اس وقت ہمارے جو ورکرز ہیں جو کہ ہیرو آف دی سٹی ہم کہتے ہیں ان کو، جو اپنی جان جوکھم میں ڈال کر اس وقت ہر گلی کوچے میں ایئرپورٹ سے، ابھی آپ نے کہا ایئرپورٹ سے لے کر ریلوے اسٹیشن لے کر ہر گاڑی مکان گلیوں کوچوں میں اور ہر جہاں ہائی کورٹ ہو، ڈویژنل کمشنر کا آفس ہو، ڈی سی آفس ہو، ہر جگہ وہ جا کر سپرے کرتے ہیں اسی کیمیکل کو۔ یہ کیمیکل ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے ریکمنڈ کیا ہوا ہے، جو بڑے بڑے ملکوں میں یورپین کنٹریز میں یوز ہوتا ہے، اور پلس جو اس وقت وہاں کی تیاریاں ہیں، ہمارے محدود وسائل کے ہوتے ہوئے بھی ہم ان کے ساتھ اس وقت کمپیٹ کر رہے ہیں۔ حالانکہ دیکھنے میں آپ کو لگ رہا ہوگا یہ سمپل چیز ہے، لیکن یہ سمپل چیز نہیں ہے۔ ہم اپنے شہریوں کو یہ بالکل ایشور کرتے ہیں کہ آپ بے فکر رہیں، کوئی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اس میں خالی احتیاط کی ضرورت ہے، جو ریڈیو ٹی وی اور اخباروں کے ذریعے ان سے کہا جاتا ہے کہ اس میں احتیاط کی ضرورت ہے، گیدرنگ نہ کریں۔ یہ ہماری اپیل رہے گی ہر شہری سے، لیکن سری نگر میونسپل کارپوریشن صبح سے شام تک ہمارے ورکرز اس مہم میں لگے ہیں تاکہ کورونا وائرس کو پھیلنے نہ دیا جائے۔ لداخ خطس مز یت کورونا وائرس ست متاثر لوکن ہند تعداد 10 اس، تت چ متاثر لوکن ہند تعداد 53 تام ووتمت، یل زن انتظامیہ طرف پریس کانفرنس سانس کرنا آو، یت دوران تفصیلات فراہم کران ون آو زی انتظامیہ چھ متعارف کرنا آمت یت زن کانہہ کوتاہی ورتن یی۔
سترا رکھنے کی کوشش کرے اور اپنے آپ کو ایس ڈی آر ایف کرگل کی لداخ کے ہم کو تین سیمپلز ملے ہیں. یہ پور میں جو ہمارے پازیٹیو تھے انہی پیشنٹس کے ہیں اور تینوں جو رپورٹ ہیں نیگیٹو آیا ہے. جیسے آپ کو جانکاری ہے کہ پروٹوکال میں یہ سیمپلز ہم کو دوبارہ بھیجنے پڑتے ہیں اور جب دوبارہ اگر نیگیٹو آتے ہیں تو تبھی ہم ان پیشنٹ کو ریڈیو کریں گے. کل ہمارے پاس تین پازیٹیو بھی آئے ہیں جس میں سے دو لداخ لے کے ہیں اور دو ایک کارگل کا ہے. جو دو لے کے ہیں وہ پور میں جو ہمارے پیشنٹس تھے انہیں کے ریلیٹیو ہیں, اور ایک پیشنٹ جو ہمارا کرگل سے آیا ہے جو ہمارا پہلا کارگل کا کیس تھا انہی کے رشتے دار ہیں, وہ پہلے ہمارے کوارنٹائن ہے, تو امید ہے کہ ہم لوگ اس کو کنٹین کر لیں گے. اننت ناگ قصبس میں میونسپل کمیٹی طرف سینٹائزیشن مہم شروع کرنے چا آمز تت آز تہ مہم تحت کئیان علاقن میں ضروری چھڑکاؤ کرنا آمت یل زن کمیٹی ہندو ذمہ دارو طرف ون آو مہم روز برہ کن جاری تاہم پہ لکن انتظامیہ اتواس کر چیز ہے جہاں پہ لوگوں کا آنا جانا ہے. یہاں پر جہاں پر بینک میں بھی ایڈوائزری جاری کی گئی ہے تو لوگوں کو ضرورت ہے, ہم سمجھتے ہیں لوگ جاتے ہیں. وہی ساتھ ساتھ ہم نے آج آپ کی وسادت سے صبح بھی لوگوں سے یہ ہم نے گزارش کی, اور آپ کو یہ میں ضرور آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ آج ہم نے جتنے بھی اے ٹی ایم برانچز ہیں ان میں ہم نے پراپر دو تین بار ہم نے کیسٹرلائزیشن ایک لڑکا کر رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو سینیٹائزرز ہے وہ بھی ہم نے وہاں پر مہیا کیے ہوئے, تاکہ جو بھی آنے والا ہوگا پہلے سینیٹائزر استعمال کرے پھر اے ٹی ایم میں جائے. تو یہ ایک ضروری ہے, یہ ہم سمجھتے ہیں ضروری ہے. اس کے ساتھ ساتھ پورے شہر میں سینیٹیشن چل رہی ہے, اس کے ساتھ ساتھ سٹرلائزیشن ہم نے ہاؤس ٹو ہاؤس سٹارٹ کیا ہے. کل سے ہر ایک گھر کو ہم سٹرلائزیشن کر رہے ہیں, ہر ایک گورنمنٹ آفس کو, ہر ایک پرائیویٹ آفس کو, جہاں پر بھی جو ہے دن رات میونسپل کاؤنسل اننت ناگ لگا ہوا ہے. انشاءاللہ تعالی ہم لوگوں کو یقین دہانی دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے آپ بھی دعا کیجیے, ہماری بھی کوشش ہے تاکہ اس کو ہم کسی طریقے سے کنٹرول کر پائیں. یپری تھی جنوبی کشیر ہندس ترال قصبس مز انتظامیہ طرف دفعہ اخت ستجی نافذ کرنے چا آمت تت چہ میونسپل کمیٹی ترال طرف قصبس پر ضروری چھڑکاؤ مہم جاری یا دوران آز تہ قصبہ کن کئیان علاقن مز چھڑکاؤ کرنا آو یل زن لکن اپیل کرنا آئی زی تم گھن انتظامیہ پن تعاون فراہم کرن. کورونا وائرس کی اس سارے ملک میں اس میں بیماری پھیل رہی ہے, تو اس کو مد نظر رکھ کے ہمیں یہ صفائی کا پورا دھیان دینا چاہیے. ہر جگہ سینیٹیشن کر رہے ہیں, چاہے آفسز ہو, چاہے گلی ہو, چاہے مطلب بس اسٹینڈ ہو, اور ہم چھٹی کے دن بھی ہم یہ کام کرتے ہیں. ہمارے ملازم, ہماری میونسپلٹی کے ملازم جو ہے وہ چھٹیوں کے دن بھی کام. وزیر اعظم نریندر مودی نے یہ کورونا وائرس مد نظر تھوت پگہ سول کرفیو کا اعلان کورمت تتہ نیشنل کانفرنس لیڈر ڈاکٹر مصطفیٰ کمالن ام فیصلہ خیر مقدم کران ونمت زی قدم چھ موجود وقتس مز سٹھا ضروری. آپ نے سول کرفیو کی بات کی, جو بندش عوام نے اپنے اوپر خود کی سر, اور اس میں جو پرائم منسٹر ہندوستان کے ہیں نریندر مودی جی نے, اس نے کہا ہے لاک ان کر دیجئے. جیسے کئی ممالک میں آپ نے دیکھا ہوگا ٹی وی پہ بالخصوص ان ہے اس کا اثر دیکھا گیا ہے, اس کا یہی مطلب ہے اپنے گھروں میں ہی رہو اور ایک دوسرے سے رابطہ کرو تاکہ مایوسی نہ آئے. چھت پہ چڑھ کے ایک دوسرے کی طرف ہاتھ ہلا ہلا کے یا تالیاں بجا بجا کے ایک قسم کا یکجہتی کا مظاہرہ کرو اس بیماری کو قابو کرنے میں, کیونکہ عوامی اجتماعات میں اس کا پھیلنا جو ہے وہ طے ہے. اس لیے جتنے کم عوامی اجتماعات ہوں, افراد کی کمی ہو, اور کوشش کر کے اپنے گھر کے ماحول میں ہی آدمی رہے, تو اس بیماری کا پھیلنا قریب قریب ختم ہو جاتا ہے. کوئل پلوام کے لوگوں طرف شکایت باوان ون آمت زدو علاقہ مز ہسپتال قائم کرنا آو, تاہم چھ ہسپتال مز بنیادی سہولیت آئی تن تھونا آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان. مقامی لوگوں طرف ون آمت زدو آبچ ویسے دور کرنا سوال کئی پھر محکم کے حکام طرف یقین دہانی کرنا آئی, تاہم چھ امہ حوالہ تہ کانہ قدم تلنا آمت. لوکو طرف انتظامیہ مانگ کرنا آمت زوئل علاقہ کن گھر زون دن یون یو زن لوکن بتن ول مشکل دور کرنے یہ. ہمارے پاس پانی نہیں ہے,
وچ از ایسنشل پار آور زندگی کے لیے بہت ضروری ہے. صرف دو گھنٹے پاور رہتا ہے اور پانی کی یہاں بہت ہی مشکلات ہیں. دوسرا مسئلہ ہے ہمارا یہ ہسپتال, یہ 2003 میں سب سینٹر اپ گریڈ ہوا ہے ایز ایسے پرائمری ہیلتھ سینٹر, بٹ ود آؤٹ اسٹاف بلڈنگ بھی تیار ہے. ان دیز سرکمسٹنس وچ آر فیسنگ اسٹیٹ دس ٹائم دیٹ از ایسنشل اوور ہاسپٹل, مگر وہاں کوئی اسٹاف نہیں ہے, صرف وہاں سب سینٹر کا اسٹاف ہے. یہ بوڑھ بار گام اخ یہ پندہ شیت چول گام شہت پاپولیشن سے ریتس یت ہاسپٹلس تھی وچو تہد حال کیا ٹوٹلی کہین دوا پھول نے کان سٹاپ ایت. مے بڑے افسوس اخ تمنا مے کہ یمو صاحبانو دن یوکن کان سے نظر اس گزارش کران ڈی سی صاحبانس کہ اس کن تر بت اس کرو تہد ملاقات کیا تحریف بوجھ کہ سہ یت اچھے پتھراو سہ سڑکن پہ درن دان کی تمو مہڑ بازو مز کی مگر قوم کے وفا خاطر ونان کیا اکس غریب سن مشکلات پانچ ہت ست ہت روپے فیس ست ہت روپے فیس. سمبر رامبن کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت زدو سڑک تعمیر کرنا آئی تاہم کام دوران سڑک اند پک بڑ تعمیر کرنس حوال کان قدم تلنا آمت یم کن مقامی بستی مز روزن ول لوک پریشانین مز ہین آئی. مقامی لوکو طرف ون آمت زدو رہائشی مکان نقصان سپد یہ معاملہ انتظامیہ نوٹس مز تن آو تاہم کان قدم تلن. مقامی لوکو طرف انتظامیہ مانگ کرنا آمت زت معاملس کن گھر زون دن یون یت زن لوکن مز پید سپدمت تشویش دور کرنے یی. ریلوے کی وجہ سے ہو گیا, انہوں نے یہ ڈرین نہیں نکالی, کچھ نہیں کیا, آگے سے بھی نیچے سے بھی کھدائی کی انہوں نے, ادھر سے بھی کھدائی کی انہوں نے, سب پانی بہ گیا ادھر سے. یہ ویسی زمین ہے, یہ پڑی نہیں ہے, کچھ نہیں ہے, سب پانی کا پانی اندر ہو گیا, ہم بےگھر ہو گئے یہاں سے, سب مکان ختم ہو گیا ڈیمیج. ہم یہی چاہتے ہیں ہمیں مکان کا جتنا خرچہ لگ گیا وہ ہمیں چاہیے, ٹینٹ چاہیے ہمیں رہنے کی جگہ, اگر پانی آ گیا تو یہ رکنے والا نہیں ہے. لگ بھگ 20 گھر ہے, تو 20 گھروں میں تو لگ بھگ 15 گھر جو ہے بے گھر ہیں, یہاں پہ دریڑے پڑی ہوئی ہے, ہمارے باتھ روم ٹرنچ وغیرہ جو ہے سب پھٹ گئے ہیں, ہمارے گھر میں بیوی بچے جو ہے پریشان ہیں, ہمیں رہنے کے لیے ٹھکانا نہیں, ہمیں رہنے کے لیے ٹھکانا چاہیے, تو اس کے لیے کچھ. تو ناظرین ات سوت کشمیر خبرنامہ, دیو اجازت, خدا سوال.